हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं दोस्तों। इस वीडियो के अंदर हम जनरल याह्या खान का जो दौर है वो डिस्कस करेंगे, यानी 1969 से लेकर 1971 तक। दोस्तों, जनरल याह्या खान जो थे ना, पाकिस्तान के तीसरे प्रेसिडेंट बने 1969 से लेकर 1971 तक, जब मार्शल लॉ उन्होंने लगाया। इसके अलावा वो पाकिस्तान के पाँचवें कमांडर इन चीफ यानी आर्मी चीफ भी थे 1966 से लेकर 1971 तक। अब इनका ये जो दौर था ना 69 से लेकर 71 तक, ये बहुत ही ब्रीफ दौर था, बहुत ही मुख्तसर था, लेकिन बहुत ही जनाब एक अहम यानी किस्म का पाकिस्तान की हिस्ट्री का ये फेज़ है। क्योंकि जब अयूब खान ने रिज़ाइन दिया तो फिर यहिया खान ने हुकूमत संभाली और उन्होंने क्या किया, जो 62 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था, जो अयूब खान ने बनाया था, उसको ख़त्म किया, मार्शल लॉ लगाया और जो भी असेंबलीज़ थी उनको तहलील किया। ठीक है। फिर उन्होंने जनाब आगे चल के ऐलान किया कि जी मैं पूरे मुल्क में इलेक्शन कराऊंगा, और उनके दौर में इलेक्शन भी हुए। पाकिस्तान के अंदर पहले जनरल इलेक्शन हुए थे जो हमारी नेशनल असेंबली के लेवल तक। लेकिन इनके दौर में फिर ज़रा थोड़ी बहुत पॉलिटिकल टेंशन भी बनी ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान में, और आगे चल के इंडो पाकिस्तान की वार हुई थी 1971 में। और आगे चल के आपको पता है कि क्या हुआ, कि ईस्ट पाकिस्तान पाकिस्तान से अलग हो गया और बांग्लादेश वजूद में आया। कहने का मतलब है कि इनके दौर में एक दो बहुत अच्छे काम हुए, लेकिन एक दो ऐसे ख़राब काम हुए जिसका नुकसान हमें शायद आज भी उठाना पड़ रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये हुकूमत में कैसे आए। देखें जी, मैंने जैसे बताया था पिछली वीडियो के अंदर कि आखिरी दिनों में अयूब खान जब थे ना, जो सदर थे हमारे 68 के अंदर, उनके ख़िलाफ़ बड़े एहतजाज हुए। एक तो जनाब इकनॉमिक इनइक्वालिटी थी, यानी कि सिर्फ अमीर ही अमीर हो रहे थे, गरीब जो थे ना उनकी ज़िंदगी बेहतर नहीं हो रही थी। और ख़ुसूसन जो उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि जी इनके दौर में सिर्फ 22 फैमिलीज़ जो थी ना, वही उन्होंने ही फ़ायदा उठाया। इसके अलावा जो सियासी आज़ादी नहीं थी, पॉलिटिकल सेपरेशन थी। और दूसरा ये कि 1965 की वॉर के बाद जो ताशकंद डिक्लेरेशन हुआ था, उसके बाद अवाम वैसे इनसे नाराज़ थी और उनको गुस्सा था अयूब खान के ऊपर। तो एक ये चीज़, और साथ में फिर ये हुआ था कि 1969 के अंदर इन्होंने, जो उस वक्त अपोजिशन लीडर थे शेख मुजीबुर रहमान, उनसे मुज़ाकरात भी किए, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस भी हुई, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई। इसके अलावा जनाब उस टाइम जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक नए लीडर जो उभरे थे, नए नए यंग लीडर, जिन्होंने अपनी एक सियासी जमात भी बनाई थी, पीपल्स पार्टी, उन्होंने इन नेगोशिएशन का तो बाइकाट ही किया। ठीक है। तो आखिरकार इन सारे एहतजाज के बाद और कोई हल नज़र नहीं आ रहा था, कोई मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो रहे थे अयूब खान के। तो अयूब खान ने क्या किया, ख़त लिखा यहिया खान को। यहिया खान उस टाइम हमारे कमांडर इन चीफ़ थे, यानी आर्मी चीफ़ थे। और उनको कहा कि यार मेरे से भाई ये मामलात संभाले नहीं जा रहे, जो मेरी सिविल गवर्नमेंट है वो नाकाम हो चुके, आप काइंडली आके जो है ना वो मेहरबानी करके टेक ओवर कर लें, यानी आप हुकूमत संभाल लें। तो जनाब आखिरकार 25 मार्च 1969 को अयूब खान ने रिज़ाइन दिया, लेकिन उन्होंने एक बहुत गलत काम किया। उन्होंने पता है क्या किया? अपने ही कॉन्स्टिट्यूशन को बाईपास किया। उन्होंने कौन-सा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था? 1962 का। उसमें ये था कि जब कोई सदर रिज़ाइन देगा ना, तो उसके बाद वो स्पीकर जो होगा नेशनल असेंबली, उसको बुलाएगा और उसको उसके हवाले मुल्क करेगा। उसके बाद फिर मामलात अलग होंगे या प्रेसिडेंट का इलेक्शन वगैरह होगा। लेकिन इस भाई साहब ने क्या गलती की कि अपने ही आइन की खिलाफ वर्जी की, और डायरेक्ट जो है ना कमांडर इन चीफ, यानी उस टाइम के जो आर्मी चीफ थे, उनको बुलाया, उनको कहा कि यार तुम ही आके हुकूमत संभाल लो। तो ये यानी कि अयूब खान का सबसे बड़ी गलती ये थी कि आखिर में जाते जाते हुए भी अपने आइन को उन्होंने उसकी खिलाफ वर्जी की। खैर, फिर 25 मार्च 1969 को यहिया खान ने पूरे मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया, और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर और सदर का जो ओहदा है उन्होंने अपने लिए मुंतखब किया। और 26 मार्च को यहिया खान टीवी पे आए और उन्होंने बताया कि जी मैंने पूरे मुल्क में मार्शल लॉ लगा लिया है, साथ में जो 62 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसको ख़त्म कर दिया, सूबाई और नेशनल असम्बलीज़ को डिज़ोल्व कर दिया, अपने आप को प्रेसिडेंट डिक्लेयर किया, और इसी तरीके से पाकिस्तान में दूसरा मार्शल लॉ का दौर शुरू हो जाता है। अब सबसे पहले देखते हैं कि इनके दौर में अच्छे काम कौन से हुए। सबसे पहले तो भाई इन्होंने आते ही एक कानून बनाया जिसका नाम था लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर। मार्च 1970 के अंदर यह ऑर्डर इन्होंने जारी किया। उस ऑर्डर के तहत ये कहा गया कि मुल्क में इलेक्शन कराए जाएंगे, नया आइन बनाया जाएगा, और सूबों को खुद मुख्तारी दी जाएगी, यानी सूबों को प्रोमोशनल ऑटोनॉमी दी जाएगी, और सियासी जमातों को इजाज़त दी जाएगी कि वो अपनी सियासत करें, उनको फुल फ्रीडम दी जाएगी। यानी सबसे पहला काम अच्छा इन्होंने यही किया, क्योंकि अयूब के
دور میں آپ کو پتہ ہے سیاسی جماعتوں پر زیادہ سختی تھی اور ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا رہا تھا، تو اس بھائی صاحب نے یہ اچھا کام کیا۔ پھر آتے ہی انہوں نے دوسرا یہ کام کیا کہ اسی قانون یعنی لیگل فریم ورک آرڈر کے تحت جو 1 یونٹ تھا نا، جو 1955 میں بنایا گیا تھا کہ ان چاروں صوبوں کو 1 یونٹ بنایا گیا تھا اور بنگلہ دیش ایسٹ پاکستان کو 1 یونٹ بنایا گیا تھا، اس نے یہ ختم کر دیا اور 4 صوبے اس نے بحال کیے، یعنی پنجاب، سندھ، بلوچستان NWF، جس کو آج کل ہم KP کہتے ہیں، یہ بحال کر دیے، یعنی 1 یونٹ سسٹم اس نے ختم کر دیا، یعنی صوبوں کو خود مختار بنایا، ان کو تھوڑی آزادی دی۔ اس کے علاوہ پھر جناب آگے چل کے اس نے جو سب سے بڑا اچھا کام کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ اس نے پورے ملک میں نیشنل لیول پہ جنرل الیکشن کرائے 1970 میں۔ 7 دسمبر 1970 کو یہ الیکشن ہوئے تھے اور اس الیکشن کے اندر سب کو ووٹ دینے کا رائٹ تھا، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے شفاف اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن مانا جاتا ہے۔ تو اس الیکشن میں ایسٹ پاکستان کے اندر جو عوامی لیگ تھی شیخ مجیب الرحمان کی سیاسی جماعت 169 سے لے کر 167 سیٹیں جیتی ہے، یعنی ایبسلوٹ میجارٹی اس کو ملتی ہے نیشنل اسمبلی میں۔ اس ٹائم نیشنل اسمبلی میں جنرل جو سیٹیں تھیں 300 یا 313 کے لگ بھگ تھیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ ویسٹ پاکستان یعنی موجودہ پاکستان میں جیت جاتی ہے 86 سیٹیں۔ لیکن آگے چل کے پھر آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ اب ہم دیکھیں گے ان کے دور میں کیا فیلیورز تھے، کیا ان کے اوپر تنقید ہوئی۔ سب سے پہلے تو بھائی وہی کہ الیکشن کے بعد اگر عوامی لیگ میجارٹی میں تھی تو ان کو حکومت نہیں بنانے دی گئی، اور ایون کہ جو ہمارے اس ویسٹ پاکستان کے جو لیڈر تھے جس میں یحییٰ بھٹو نے مل کے عوامی لیگ کو یعنی کہ حکومت دینے سے انکار کر دیا۔ پھر یحییٰ خان نے جو نیشنل اسمبلی کا جو سیشن بلایا جاتا ہے نا الیکشن کے بعد وہ ڈیلے کیا، جس کی وجہ سے ایسٹ پاکستان میں احتجاج شروع ہوئے، یعنی موجودہ بنگلہ دیش میں۔ ان کو سمجھ آ گئی کہ اب یہ لوگ ہمیں حکومت نہیں دیں گے، اور وہاں پہ احتجاج اتنے ہو گئے کہ جناب یحییٰ خان نے 25 مارچ 1971 کو آپریشن سرچ لائٹ کا حکم دیا، جس کے تحت عوامی لیگ اور جو بنگالی نیشنلزم ہے ان کے خلاف جو ہے نا فوجی کارروائی کی گئی، بہت سارے لوگوں کو مارا بھی گیا، بہت سارے لوگ ڈسپلیس ہوئے، یعنی بہت عجیب و غریب حالات ہو گئے، جس کی وجہ سے بنگلہ دیش لبریشن وار شروع ہو گئی۔ بہت سارے لوگ بنگلہ دیش سے بھاگ کے یعنی ایسٹ پاکستان سے بھاگ کے انڈیا میں چلے گئے، یعنی اتنے حالات خراب ہو گئے کہ بنگلہ دیش نے کہا کہ بس بھائی اب ہمیں آزادی دو۔ تو جناب اسی دوران پھر انڈو پاکستان کی وار بھی شروع ہو جاتی۔ انڈیا نے جو ہے نا وہ بنگلہ دیش کو سپورٹ کیا، جو ان کی ایک ملٹری آرگنائزیشن تھی مکتی بانی، ان کو سپورٹ کیا، بنگالی ریفیوجیز کو یعنی کہ ایکسیپٹ کیا، سپورٹ کیا، اور پاکستان نے 3 دسمبر 1971 میں انڈیا کی جو ایئر فیلڈز تھیں ان کے اوپر حملہ کیا، جس کو آپریشن چنگیز خان کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد فل وار شروع ہو گئی، دونوں طرف سے جناب لڑائیاں شروع ہو گئیں، اور لیکن پاکستان کا جو ایسٹرن کمانڈ ہے یعنی بنگلہ دیش والی کمانڈ ہے وہ بالکل آئسولیٹ ہو گئی، اور پاکستان کے تقریباً 93,000 جو پاکستانی فوجی تھے وہ جناب انڈیا کے اندر پھنس گئے، اور وار جو تھی نا وہ 16 دسمبر 1971 کو ختم ہوئی، اور اس وار کے نتیجے میں بنگلہ دیش آزاد بن گیا، ایسٹ پاکستان مکمل الگ ہو کے بنگلہ دیش بن گیا، اور پاکستان کے 93,000 فوجیوں نے انڈیا کے اندر جناب ہتھیار سرنڈر کیے، ٹھیک ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لارجسٹ ملٹری سرنڈر ہے سنس ورلڈ وار 2۔ تو یعنی اتنی ہمارے ساتھ یہ غلط کام ہوا، ہمارا نقصان ہوا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ دوسرا یہ دیکھیں کہ اصل میں یحییٰ خان نا انڈیا کی جو انٹرونشن ہے اس کو اسی طریقے سے اینٹیسپیٹ نہیں کر پائے، ان کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ یار انڈیا کتنا انوالو ہو رہا ہے بنگلہ دیش کے اندر، اور ان کو یقین تھا کہ جنگ شروع ہو جائے گی تو چائنا اور امریکہ والا آئیں گے اور ہماری مدد کریں گے، لیکن نہیں ہوا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان نے جو ایسٹ پاکستان کے خلاف جو یحییٰ خان نے جو ظلم کیا تھا اور اس سے ہمیں بڑا نقصان ہوا، بہت ساری کنٹریز نے ہمیں سپورٹ ہی نہیں کیا، ایون کہ یونائٹڈ نیشن کے لیول پہ سپورٹ نہیں کیا کہ یا بھائی آپ لوگوں نے وہاں پہ یہ کیا کہ اپنے لوگوں کے خلاف آپ نے فوجی کارروائی شروع کی، آپریشن شروع کیا، تو جناب یہ تھے غلط کام، ٹھیک ہے۔ تو آخر کار 20 دسمبر 1971 کو یحییٰ خان جب پتہ چلا کہ پاکستان کو مکمل شکست ہو چکی ہے تو انہوں نے کیا کیا، ریزائن دے دیا اور پاور دے دی کس کے ہاتھ میں، ذوالفقار علی بھٹو کو۔ وہ یونائٹڈ نیشن گئے ہوئے تھے، واپس آئے، وہ پریزیڈنٹ بنے اور جناب فرسٹ سویلین چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر مقرر ہوئے، اور ان کے دور میں 1-2 سال کے لیے بھی مارشل لا چلتا رہا، اور 1972 میں پھر انہوں نے وہ مارشل لا ختم کیا، یعنی بھٹو نے، ٹھیک ہے جی۔ بعد میں یحییٰ خان کو جو ہے نا نظر بند کر دیا گیا، ان کے خلاف انکوائری ہوئی تھی حمود الرحمان کمیشن، یعنی کہ 1971 کی جو وار تھی اور وہ کیوں ہوئی اور اس میں ہمیں ناکامی کیوں ہوئی، اس میں بنگلہ دیش کیوں ہم سے الگ ہو گئے، یہ سارا کچھ، اور اس رپورٹ میں ان کو ذمہ دار بھی ٹھہرایا گیا کہ بھائی یہ ان کی غلطی کی وجہ سے ایسٹ پاکستان ہم سے الگ ہو گیا۔ خیر آخر کار ان کو کچھ ہوا نہیں بھائی جان، آپ کو پتہ ہے
وہ فوج کے بندے تھے. آخرکار 10 اگست 1980 میں ان کو دل کا دورہ پڑتا ہے راولپنڈی کے اندر اور وہ پھر انتقال کر جاتے ہیں. سو دوستو یہ تھا ہمارے پاس یحییٰ خان کا دور. اس کے اندر جو پازیٹیو چیزیں تھیں میں نے وہ بھی بتائیں اور جو نیگیٹو تھیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں. اسی طریقے سے ان کا یہ جو مکمل ایرا ہے کنسائز وے میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.